کون ہیں؟ کراچی میں ڈکیتی کے دوران فائرنگ سے 4 سالہ حرمین ہمیشہ کی نیند سو گئی۔ ابتدائی میڈیکو لیگل رپورٹ میں بچے کی موت سر میں گولی لگنے سے ہوئی۔ ڈاکو 78,000 روپے سے زائد لوٹ کر فرار ہو گئے۔ سیکیورٹی گارڈ کی فائرنگ سے ایک ملزم زخمی ہوا، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ کراچی کے علاقے لانڈھی منزل پمپ کے قریب سپر مارٹ میں فائرنگ کی زد میں آ کر جاں بحق بچی کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آ گئی۔ رپورٹ کے مطابق 4 سالہ ننھی کلی حرمین سر میں گولی لگنے کی وجہ سے جاں بحق ہو گئی۔ بچی کے ماموں اور پی ٹی آئی رہنما حلیم عادل شیخ نے موت کی وجہ انتظامی غفلت قرار دی۔ مارٹ مینیجر کے مطابق 6 مسلح افراد نے رات 8 بجے مارٹ میں داخل ہو کر لوٹ مار کی۔ کیش کاؤنٹر سے 78,000 سے زائد نقدی لوٹی اور فائرنگ کرتے ہوئے باہر نکلے۔ سیکیورٹی گارڈ نے بھی فائرنگ کی، جس کے دوران ایک ملزم اور موٹر سائیکل پر ماموں کے ساتھ جانے والی بچی زخمی ہوئی۔ سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی ملزم کو فائرنگ کرتے اور فرار ہوتے دیکھا جا سکتا ہے۔ 4 سالہ حرمین 3 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی تھی۔ واقعے کا مقدمہ مارٹ انتظامیہ کی مدعیت میں درج کر لیا گیا۔ گرفتار زخمی ملزم سے تفتیش کی جا رہی ہے۔ 5 ملزمان فرار ہو گئے۔ یہ دیکھو حرمین، چھوٹا نا۔